السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ڈیئر ویورس، آج میں آپ کو ایک بہت ہی شاندار نسخہ بتانے جا رہا ہوں جو کھانسی، سردی، نزلہ، زکام اور اس موسم سردی کے لیے، موسم سرما کے لیے بڑا ہی بہترین اور شاندار رزلٹ کے حامل۔ یہ آپ کی اسکرین پر شو ہو رہا ہے، جسے فلفل دراز یا پپلی بھی کہا جاتا ہے۔ یہ آپ نے 10 گرام لینا ہے اور پھر آپ دیکھ سکیں گے یہ ہے کاکڑا سنگی، کچھ لوگ کاکڑا سنگی بھی کہتے ہیں۔ یہ آپ نے لینا ہے 20 گرام۔ اس میں خاص خیال یہ رکھنا ہے کہ اس کے اندر سے توڑنے کے بعد جالے نکلتے ہیں، اسے بالکل صاف کر دینا ہے اور پھر اچھی طرح سے فلفل دراز یعنی پپلی کو اور کاکڑا سنگی کو فائن پاؤڈر کر لینا ہے۔ پھر یہ تیسری چیز آپ کی اسکرین پر ہنی یعنی شہد دوستو کوشش یہ کریں کہ خالص شکل میں آپ کو مل جائے تو زیادہ بہتر ہے۔ تینوں چیزوں کو مکس کر لیں اور صبح و شام آدھی چمچ کی مقدار میں لیں، انشاءاللہ بڑا ہی آرام اور فائدہ ہوگا۔ چھوٹے بچوں کو چنے کے برابر استعمال کروائیں۔ اللہ حافظ۔